अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो चलिए नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है रूह अजीज़ और इस नावल को लिखा है आयशा मलिक ने। अस्सलाम वालेकुम। उसने रूम में कदम रखा तो सामने ही बेड पर उसे अपनी दोनों जिंदगियां दिखाई दी थी कि शामिर शाह के होंठों पर खूबसूरत मुस्कुराहट रेंग रही थी। रूम का दरवाज़ा बंद करते हुए उनकी जानिब बढ़ते बोला था, अनाया जैसे थोड़ी देर पहले ही मेहराब शाह रोने की वजह से महरोश के पास छोड़कर आया था, जो अब महरोश के चेहरे पर हाथ रखे मुंह में फीडर डाले लेटी हुई थी। शामिर शाह की आवाज़ सुनते वो बिना शामिर की जानिब देखे महरोश के सीने में मुँह छुपा गई थी कि शामिर शाह का मुंह खुल कर रह गया था। वालेकुम अस्सलाम, महरोश ने भी संजीदगी से उसे जवाब दिया था और अनाया को थपकती वो वैसे ही लेटी रही थी कि शामिर शाह अपनी दोनों जिंदगियों को खुद से इस कदर नाराज देखता बुखला कर रह गया था। चलो महरोश का तो उसे था कि वो उससे सुबह की नाराज है, लेकिन ये प्रिंसेस को अचानक से क्या हुआ है जो वो शामिर की शाह की आवाज़ सुनते ही महरोश के सीने में मुंह छुपा गई थी। शामिर शाह के कदम बेसाख्ता बेड की जाने बढ़े थे। प्रिंसेस बाबा की जान, उसके पास आते वो मोहब्बत से बोला था, लेकिन अनाया ऐसे हो गई थी जैसे वहाँ है ही नहीं। मजीद महरोश में घुसे वो मुकम्मल शामिर से रुख मोड़ गई थी कि शामिर शाह ने हैरत से महरोश की जानिब देखा था, जो अनाया के माथे पर लब रख के उसकी पीठ थपक रही थी। बाबा की जान को क्या हुआ जो बाबा से बात नहीं कर रही। उसकी जानिब से नो लिफ्ट का बोर्ड देखते वो जबरदस्ती झुकते उसे अपने बाहों में उठा गया था, जिस पर अनाया ने छोटे छोटे होंठ मरोड़ते शदीद मज़ाहमत की थी। आंखों में मोटे मोटे आंसू धर आए थे। आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए उसके हिसार से निकलने की कोशिश करते हुए महरोश की तरफ लपकते हुए बोलती, इन दोनों को अपनी अपनी जगह पर हैरान कर गई थी। महरोश से झटके से अपनी जगह से उठ बैठी थी, चेहरे और आंखों पर ढेरों हैरत लिए वो अनाया की जानब देखने लगी थी, जो शामिर शाह से नाराज उसके पास आने की जदोजहद करती थे मुखातिब कर रही थी, और वो भी रोशी लफ्ज थे। वहीं पर शामिर शाह की आंखें भी फैली थी। उसकी बेटी अपनी मामा को मामा कहने की बजाय से इस अल्फाज से पुकार गई थी जिसे शामिर शाह पुकारता था, जी रोशी की जान, मामा कुर्बान आप पर। महरोश के चेहरे पर हैरत अंगेज खुशी छाई थी, और वैसे भी उसे आज मौका मिला था शामिर शाह को अनाया के हवाले से जेलस करवाने का, तो वो मौका हाथ से कैसे जाने देती। जल्दी से बेड से उतरती वो अपनी जानिब लपकती अनाया को शामिर के हाथों पकड़ चुकी थी, और शामिर को अभी तक समझ नहीं आया था ये इसके साथ हुआ क्या था। कभी हमें तो इस तरह प्यार से जवाब नहीं दिया आपने रोशी जान। अपनी हैरत को छुपाते वो महरोश से मुखातिब हुआ था, लेकिन वो उसे एक नज़र देखती अनाया में मसरूफ हुई थी। बाबा की जान, बाबा की प्रिंसेस बाबा से नाराज इसलिए है कि बाबा आपको साथ नहीं लेकर गई। सॉरी प्रिंसेस, बाबा आपको नेक्स्ट टाइम अपने साथ ऑफिस लेकर जाएंगे, ठीक है ना मेरी जान। आप बाबा पास आ जाएं, बाबा इतनी नाराजगी अफोर्ड नहीं कर सकते। अपने दोनों हाथ अनाया के सामने फैलाए वो बोला था, जिस पर अनाया जो महरोश की गर्दन में मुंह छुपा गई थी सर निकाले संजीदगी से शामिर शाह को देखा था। बाबा सॉरी कर रहे हैं ना अपनी प्रिंसेस से, लास्ट टाइम बाबा को माफ कर दो। उसे संजीदगी से अपनी जानिब तकते पाकर वो अपने कानों को हाथ लगाए बोला तो, और अनाया को अपनी बाहों में भरा तो महरोश मुंह बसूर कर रह गई थी। बाबा, मदम आहिस्ता सी आवाज थी, सॉरी बाबा की जान। उसके गालों पर लब रखते वो अपने बियर्ड से उसे गुदगुदी कर गया था कि अनाया के होंठों पर मुस्कुराहट दौड़ गई थी। बाबा, शामिर शाह ने उसे हंसते देख उसके पेट पर गुदगुदी की थी कि अनाया की खिलखिलाहटें रूम में गूंजने लगी थी। अपनी सारी नाराजगी बुलाए वो शामिर शाह के हिसार में आते खिलखिलाटे मारने लगी थी कि महरोश के चेहरे पर मुस्कुराहट दर आई थी। जब से शामिर शाह गया था वो संजीदा चुप थी, और उसके आते ही उसकी मुस्कुराहट भी दर आई थी। शामिर शाह ने हंसते महरोश की जानिब देखा तो उसे अपनी जानिब तकते पाकर उसकी मुस्कुराहट सिमटी थी। वो फौरन से चेहरे पर खफगी चढ़ा गई थी। शामिर ने गहरी सांस भरी थी। प्रिंसेस, अब आपकी मम्मा को कैसे मनाया जाए, उसे सरगोशी नुमा आवाज में कहते वो बेड की जाने बढ़ गया था, तो महरोश भी अपनी जाने आते बेड पर बैठ गई थी। मिस्टर शाह कहाँ लेकर जा रहे हैं आप, अपनी आंखों पर मौजूद उसके हाथों पर अपने हाथ रखते वो बोली थी। बस बस आ गया मिसेस शाह, और आपने भी अपनी आंखें नहीं खोली जब तक मैं ना कहूँ, वो कहता अपना हाथ उसकी आंखों से हटाता पीछे हट गया था कि फराल उसे अपने आसपास महसूस ना करती एकदम से घबराई थी। मिसेस ओपन योर आइज मिसेस अरेशा, भारी गंभीरता आवाज से उसे अपने अकब से सुनाई दी थी। फराल ने झटके से अपनी आंखें खोली थी, लेकिन सामने मौजूद हस्ती को देखते फराल अरेश शाह की आंखें अपनी जगह पर साकित हुई थी। बिना पलके झपकाए वह इंतहाई बेयकीनी की हालत में उसे अपने सामने सर झुकाए खड़ी वरिशा को देख रही थी। जब वरिशा ने आंसू से लबरेज
پلکیں اٹھائی تھی اور فرال کی جانب دیکھا تھا تو فرال کو لگا وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں پائے گی۔ یقین کرنا مشکل تھا لیکن وہ ورشا ہی تھی جو فرال مصطفیٰ خان کو بے حد عزیز تھی۔ فرال اس نے ورشا کے ہلتے لب دیکھے تھے اور ایک لمحہ لگا تھا فرال کے ساکت وجود میں حرکت ہوئی تھی، چہرے کے تاثرات بدلے تھے، پلکوں میں جنبش پیدا ہوئی تھی۔ ورشا میری جان تم یہاں؟ وہ ایک جھٹکے سے اس کی جانب بڑھتی اسے اپنے گلے لگا گئی تھی۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کے سامنے ورشا کھڑی ہے۔ اس نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ وہ ورشا کو اس طرح کبھی مل سکے گی، جبکہ ورشا اس کے گلے لگتی تڑپی تھی اور زور سے اس کے گرد حصار بناتے اسے خود میں بھینچا تھا۔ مقابل کے گلے لگتے سے کیا کچھ نہیں یاد آیا تھا اپنی دوستی سے لے کر آخری ملاقات میں تھپڑ مارنے تک اس کی آنکھوں کے سامنے لہرا رہا تھا۔ ورشا نے سختی سے اپنے لب بھینچتے اپنی سسکی روکی تھی، جبکہ ہریشا کب کا وہاں سے ہٹ گیا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ یہاں کیسے آئی ہو؟ تم ٹھیک ہو نا؟ دلہن بنی وہ اپنے سامنے کھڑی اپنی بچپن کی دوست کے چہرے کو چھوتی حیرت انگیز خوشی اور جذبات کے ساتھ بول رہی تھی، جبکہ ورشا کی ہچکی بندی تھی، آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرنے لگے تھے۔ آئی ایم سوری، میں نے اس دن بنا سوچے سمجھے تم پر ہاتھ کچھ نہیں ہوا، تم رو نہیں۔ اور تم یہ بتاؤ یہاں کیسے آئی ہو؟ ارہم؟ ہاں، ارہم نے تو نہیں کچھ کہا؟ ورشا مجھے بتاؤ اگر اس نے کچھ کہا ہے تمہیں تو میں اس بار اسے چھوڑوں گی نہیں۔ اسے اپنے سے علیحدہ کرتی وہ سنجیدگی سے ماتھے پر بل چڑھائے بولی تھی۔ ارہم کے نام پر دانت پیستے تھے، جبکہ ورشا اس کے منہ سے ارہم کا نام سنتی اپنی آنکھوں کو زور سے بند کرتی نگاہیں جھکا گئی تھی۔ مقابل کے نام پر دل کی دھڑکنیں بڑھی تھی اور فرال اس کا جھکا ہوا سر دیکھ رہی تھی۔ ورشا کچھ بول کیوں نہیں رہی ہو؟ بتاؤ مجھے اس نے کیا کہا ہے اور تم یہاں کس کے ساتھ آئی ہو؟ اسے خاموش دیکھتے فرال نے دھڑکتے دل کے ساتھ سخت سنجیدگی سے کہا تھا کہ ورشا کی آنکھوں سے آنسو بے ساختہ نکلے تھے۔ فرال، اس نے میرے ساتھ دھوکہ کیا، میرے مان کو توڑتے مجھے توڑ دیا۔ پتہ ہے میں نے پہلی دفعہ کسی شخص کو چاہا تھا اور وہ بھی اپنے محرم کو، لیکن اس نے میرے بھروسے کو توڑ دیا۔ فرال ہچکی بڑھتے وہ ٹوٹے پھوٹے الفاظوں میں سے سب بتاتی چلی گئی تھی اور فرال کی آنکھیں ضبط کی شدت سے سرخ پڑ رہی تھیں۔ دونوں ہاتھوں کی مٹھیوں کو بھینچتے اس نے اپنے آپ پر کنٹرول کرتے روتی ہوئی ورشا کو دوبارہ سے اپنے گلے لگایا تھا، جس کا وجود ہلکا ہلکا لرز رہا تھا۔ بس میری جان، بہت اچھا کیا تم نے جو اس دھوکے باز کو چھوڑ دیا۔ دیکھنا اب میں تم پر اس کا سایہ بھی نہیں پڑنے دوں گی اور بہت جلد اس دھوکے باز شخص سے تمہیں چھٹکارا دلا دوں گی۔ بس اب رونا نہیں تم نے۔ اس کی پیٹھ تھپتھپاتے وہ سنجیدگی سے بولتی ورشا کا دل دہلا گئی تھی کہ اس کی باتوں کے پیچھے چھپے مفہوم کو سمجھے ورشا کا دل کانپا تھا۔ بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ جہاں بھی تم جاؤ گی خود کو ارحم لگاری کی امانت سمجھنا۔ یہ بات اپنے دماغ میں ہرگز نہ لانا کہ تم ارحم لگاری کی زندگی سے دور چلی جاؤ گی یا اسے چھوڑ دو گی اور ارحم لگاری یہ سب ہونے دے گا، ہرگز نہیں۔ بے ساختہ اپنے کانوں پر ارحم کے الفاظ گونجے تھے کہ ورشا نے فق پڑتے چہرے کے ساتھ ایک دم سے جھرجھری لی تھی اور فرال کی جانب دیکھا تھا، جس کے چہرے پر سنجیدگی اور سختی تھی، اور اسے دیکھتے ورشا جھٹکے سے اس سے دور ہٹی تھی اور حیرت سے آنکھیں پاڑے اس کی جانب دیکھا تھا۔ چہرے پر بے یقینی پھیلی تھی۔ فرال، تم دلہن کیوں بنی ہوئی ہو؟ آنکھوں میں الجھن لی وہ چہرے پر نہ سمجھی کے تاثرات سجائے وہ اس قدر معصومیت سے بولی تھی کہ فرال اس کی بات سنتے ساکت ہوئی تھی۔ پھر بے ساختہ اس کا خوبصورت کہکہ ہوا میں بلند ہوا تھا، کیونکہ میری شادی ہو رہی تھی، اس لیے میں دلہن بنی ہوئی ہوں۔ چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ سجائے وہ شرارتی لہجے میں بولی تھی کہ ورشا کا منہ کھل کر رہ گیا۔ کیا سچ میں؟ مجھے بتایا کیوں نہیں؟ اور ابھی تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میرا مطلب ہے آدھا تمہارا انتظار کر رہا ہوگا، جاؤ تم، ہم صبح مل لیں گے۔ حیرانگی سے منہ کھولے بھی وہ اپنی حیرانگی ظاہر کرتی جب اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا تھا کہ وہ ہڑبڑاتے ہوئے بولی تھی کہ فرال نے لب دانتوں تلے دبائے ادھر ادھر نگاہیں گھماتے ہریش کو ڈھونڈنا چاہا تھا جب وہ اسے اپنی دائیں جانب سے آتا ہوا دکھائی دیا تھا۔ اسے دیکھتے فرال کے چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ ورشا نے بھی اس کے نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو ہریشا کو دیکھتے اس کا چہرہ سفید پڑا تھا۔ آخری دفعہ کی ملاقات پھر سے یاد آئی تھی، کتنی بدتمیزی کی تھی اس نے ان کے ساتھ۔ کیسی ہے میری گڑیا؟ ان کے قریب آتے فرال کے ساتھ کھڑا ہوتے ورشا کے سر پر ہاتھ رکھتے مسکراتے ہوئے بولا تھا کہ ورشا کا سر ندامت سے جھک گیا تھا، آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو در آئے تھے۔ ارے رونا نہیں گڑیا، آپ نے، میں جانتا ہوں اس میں آپ کا قصور نہیں تھا، تو آپ وہ سب بھول جائیں اور اسے اپنا ہی گھر سمجھیں۔ جب تک چاہیں آپ یہاں رہ سکتی ہیں اور جب بھی آپ فیصلہ کریں آپ کا لالا آپ کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہے گا، تو کسی سے بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے وہ نہایت نرمی سے بولتا ہوا فرال کے دل میں اتر رہا تھا کہ وہ بنا پلک جھپکائے سے دیکھنے لگی تھی۔ ارے شدا، اس دن میں نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی تھی، مجھے نہیں گڑیا، بہنیں بھائیوں سے معافی نہیں مانگتی ہوئی اچھی تھوڑی نہ لگتی ہیں، اور میں نے کہا نا اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں تھی، لیکن اب آپ کا یہ ذاتی مسئلہ بن گیا ہے جس میں میں ہرگز نہیں آؤں گا، لیکن آپ کے ساتھ ضرورت
पढ़ी तो खड़ा रहूंगा, ओके ना गुड़िया। उसे समझाते उसने तस्दीक भी चाहिए तो वरिशा ने धक धक करते दिल के साथ हल्का सा हाँ में सर भी हिला दिया था। अरहम के नाम पर उसके दिल की धड़कनें ऐसे ही बेलगाम हो रही थी। चलें अब, अगर आपने अपनी फ्रेंड से मिल लिया हो तो चलकर आराम कर लें, रात काफ़ी हो गई है, उसने वरिशा से कहा। और वो एक नज़र दुल्हन बनी फराल की जनब देखते फौरन से हाँ में सर हिला की थी, जबकि आरेश ने फराल को शरीर नज़रों से देखा देखा था, जिस पर वो उसकी नज़रों से ही सुर्ख पड़ती निगाहें झुका गई थी। ओके मेरी जान, सुबह मुलाकात होगी। वो ऋषा के गाल पर लब रखती वो बोली थी कि आरेश लाला को एकदम से संजीदा होते चेहरे को देखती फराल को मसनूई घूरती वहां से ऊपर की जानिब रफू चक्कर हुई थी, जहाँ कुछ देर पहले मुलाजमा उसका सामान रख कर आई थी। मिसेस शाह, ये क्या हरकत थी? उसके चेहरे की जानिब देखते वो संजीदगी से सख्त अंदाज में बोला था कि फराल ने लब दबाए उसकी जानिब देखते सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा था। मैंने क्या किया है? वो बिल्कुल अनजान बनी बोली थी। अरेश शाह ने आईब्रो झुकाते उसकी जानिब देखा था। फराल ने मुस्कुराहट जब्त की थी। रूम में चले, बताता हूँ। एक झटके में उसे अपनी बाहों में उठाता वो सीढ़ियों की जानिब बढ़ा था कि फराल तो हक्का बक्का थी रह गई थी। फटी हुई आंखों के साथ वो उसकी जानिब देख रही थी, जबकि अरेश नाक की सीध ऊपर की जानिब बढ़ता जा रहा था। दरवाज़ा खोलते वो अंदर रूम में दाखिल हुआ तो एक लम्हे के लिए राफ़े बलाशा के सामने का मंजर देखती फैली थी। पूरा कमरा सुर गुलाब के फूलों से सजाया गया था। कमरे के दरवाजे से लेकर बेड तक गुलाब के फूलों से राहदारी बनाई गई थी। ड्रेसिंग मिरर, टेबल और साइड टेबल, हर जगह कैंडल जल रहे थे, जबकि बेड के बीचों बीच वो अपना लहंगा फैलाए बेड ग्राउंड से टेक लगाए घूंघट उठाए आंखें बंद किए चेहरे पर मासूमियत सजाए सो रही थी। तेराफे बलाशाह की आंखें हैरानगी से फैली थी उसे सोए हुए देखते हुए। गहरी सांस भरता दरवाज़ा बंद करते बेड की जाने बढ़ा था, लेकिन उसके चेहरे पर नजर पड़ते ही वो अपनी जगह पर थम कर रह गया था। दिल की धड़कनें सरपट दौड़ी थी। लाइट मेकअप पर रेड ब्लड लिपस्टिक के साथ ब्राइडल ज्वेलरी डाले वो राफे बलाशाह को अपनी जगह साकित कर गई थी कि उसे अपना दिल कानों में धड़कता हुआ महसूस हुआ था, और उसके चेहरे पर छाई मासूमियत राफे शाह का इम्तिहान डगमगा रही थी। मोहतरमा यार, ये नाइंसाफ़ी है, और राफे बलाश शाह अपने साथ ये नाइंसाफ़ी हरगिज़ नहीं होने देगा। अगर आप ऐसा करेंगी तो ये बंदा नशीद कहाँ पर जाएगा? वो झुका था और गंभीरता आवाज में भारी थी सरगोशी करते उसके माथे पर लब रखे थे कि अपने चेहरे पर किसी की गर्म सांसों को महसूस करती दुलाज फातिमा पट से अपनी आंखें खोल गई थी। लेकिन राफे बलाश शाह को अपने इस कदर करीब देखकर उसकी सांसें थमी थी। तेज तेज पलकें झपकाते उसने अपने दोनों हाथ मुकाबिल के सीने पर रखते उसे खुद से दूर करने की कोशिश की थी कि राफे शाह होठों पर मुस्कुराहट लिए गहरी इस्तेहकाक भरी नज़र उस पर डालता उससे दूर हटता बेड पर बैठा था कि दुलाज फातिमा जल्दी से बेड ग्राउंड से टेक छोड़ती सीधी होकर बैठी थी। शोहर को सूली पर लटका कर खुद मोहतरमा आराम फरमा रही थी। उसके दोनों हाथ अपने हाथ में लेते वो भारी सी आवाज़ में बोला था कि दुलाज फातिमा ने सुर्ख पड़ते फौरन से नफ़ी में सर हिलाया था। नहीं, मैं सो नहीं रही थी। उसके पुरतपिश ददा हाथों में से अपने हाथ छुड़वाते वो मुकाबिल से नर्वस पड़ते बोली थी। तो और क्या कर रही थी फिर मोहतरमा? उसके नर्वस पड़ते चेहरे को देखते और मजामत करते हाथों को अपनी मजबूत गिरफ्त में लेते वो बोला था कि दुलाज फातिमा ने निगाहें उठाई इसकी जानिब देखा था। वो बस हमारी थोड़ी सी आंख लग गई थी। क्या मासूमियत से कहा गया था कि राफे बलाशाह के होठों पर मुस्कुराहट दौड़ गई थी। अच्छा चलें, शुक्र है आंख खुल गई, वरना राफे शाह अच्छे से बताता कि शोर का इंतजार किए बगैर इस तरह सोना कितना बड़ा आपके लिए जुर्म बन सकता था। लेकिन खैर, ये बताएं इतना भारी ड्रेस क्यों नहीं उतारा अभी, और ज्वेलरी भी? मायनी इस बात को बीच में छोड़ते हुए इसके ड्रेस और ब्राइडल ज्वेलरी की जानिब इशारा करते बोला था। वो महरोज दीदा ने कहा है कि जब तक आप मुझे देख नहीं लेते और मुझे मुंह दिखाई नहीं दे देते तब तक ये सब चेंज नहीं कर सकती। और फराल दीदा ने कहा था कि राफे लाला, नहीं नहीं, मेरा मतलब उनके राफे लाला खुद ही मेरी ज्वेलरी उतारेंगे। उसके पूछने पर वो किसी रट्टे हुए सबक की तरह बोल गई थी, और राफे लाला कहने पर राफे को खुद की जानिब घूर से पाकर वो जल्दी से बोली थी कि राफे बलाशा के होठों पर मुस्कुराहट पहले से भी ज़्यादा गहरी हुई थी। ओह यार, आपने मुंह दिखाई भी लेनी थी। मुझे तो लगा मोहतरमा को पता ही नहीं होगा, तो मैंने ली ही नहीं आपके लिए। वो उसके खूबसूरत से चेहरे पर निगाहें टिकाए संजीदगी और अफसोस के मिले जुले तासुरात के साथ बोला था कि दुलाज का मुंह खुलकर रह गया था। आंखों में फौरन से खफगी दर आई थी। क्या मतलब है आपका? आपने मेरे लिए मुंह दिखाई नहीं ली? चेहरे पर ढेरों खफगी सजाए व नाराज़गी से बोली थी कि राफे को अपनी मोहतरमा पर टूट कर प्यार आया था। नहीं मोहतरमा, मुझे पता ही नहीं था कि मुंह दिखाई भी लेनी है, और मुझे लगा आपको भी नहीं पता होगा। वो अब भी की तरह मासूमे से बोला था, और दुलाज ने मुंह फैलाया था। जाए, मुझे नहीं बात करनी आपसे, और मेरे रूम से भी निकलें, क्योंकि आप मेरे लिए मुंह दिखाई नहीं लेकर आए, और जैसा मैं कहूँगी वैसा आप करेंगे। ये बात आपने रुखसती से पहले की थी। पे हमारे साथ तो निकले मेरे रूम से।
रफ़े भला शाह की आंखें फटी की फटी रह गई थी और ये उसकी मोहतरमा ही थी, उसकी मासूम मोहतरमा, जो उसे शादी की पहली रात ही रूम से निकलने का कह रही थी, फ़कत इसलिए कि उसके लिए मुंह दिखाई नहीं लेकर आया था, और दूसरा वो उससे की बात रद्द भी नहीं कर सकता था, क्योंकि उसने शादी से पहले उससे डील की थी कि वो अपनी मोहतरमा की सारी बातें मानेगा। राफे का मुंह खुले का खुला रह गया था, लेकिन जाते हुए मेरी ये ज्वेलरी उतार के जाइएगा, क्योंकि मेरे हाथों में पेन होने लग जाएगी। राफे शाह तो उसकी बातों पर आश्चर्य कर उठा था। आईब्रोज खाते उसने अपनी मोहतरमा को देखा था, जो एक तो उसका ईमान डगमगा रही थी, ऊपर से उसकी तूफानी भरी बातें। मोहतरमा, ये जो आप अपनी अदाएं दिखा रही हैं ना, इन्हें काबू में रखें तो ही बेहतर है आपके लिए, वरना मैं आपकी अदाएं देखकर बेकाबू हुआ ना तो फिर आप नाराज होंगी मुझसे। वो एक झटके से उसे कमर से थामता अपने करीब तरीन कर गया था कि दुलाज फातिमा के चेहरे का रंग बदला। वो फौरन से सुर पड़ती अपने दोनों हाथ उसके कंधों पर रखती फासला कायम कर गई थी। ये आप क्या कर रहे हैं? सुर्ख लिपस्टिक से सजे होठों से अल्फाज टूट कर अदा हुए थे कि राफे जो उसकी नज़दीकी पर बेकाबू हुआ था, फौरन से इन लबों पर टिका था कि दुलाज फातिमा हक्का बक्का सी होकर रह गई थी। आंखें हर खरी आंखें आखिरी हद तक फैली थी, दोनों हाथ उसके कंधों से हटाए वो सर अंदर के अंदाज से खड़े करती अपनी आंखों को बड़बड़ा बड़ा बड़ा करती बेयकीनी से भी यकीन सी हो गई थी। राफिज के लम्हे में खोता मजीद बहका था, अपने अंदाज में वो शिद्दत दर आया था। दुलाज की बेयकीनी से फैली हुई आंखें बंद हुई थी। सरेंडर किए हुए हाथ खुद ब खुद ही राफे के कंधों पर दोबारा आए थे कि राफे उसकी बंद सांसों को महसूस करते उससे जुदा हुआ था, और दुलाज बेयकीनी से उसकी जानिब देखते गहरी सांसें भरने लगी थी। राफे उसे अपनी जानिब तकते पाकर आंख विंग कर गया था, और दुलाज फातिमा हड़बड़ाई थी और फौरन से सर झुकाया था। अपने साथ हुए इस अमल का उसे अपनी तक पता नहीं चल सका था। अब आपकी मुंह दिखाई बनती है मोहतरमा, क्योंकि आपने रफ़े बलाशा को बर्दाश्त किया है और करना है, बेबाकी से कहते हुए साइड ड्रॉर खोलते वहां से एक मखमली डब्बी निकाल कर इसकी जानिब बढ़ा गया था, जबकि दुलाज में तो हिम्मत नहीं थी वो अपने हाथों से डब्बी खोल सकती। राफे शाह उसे गहरी नज़रों से देखते खुद ही उस मखमली डब्बी को खोल गया था कि उसके अंदर मौजूद इस कदर खूबसूरत सा पेंडेंट देखती दुलाज फातिमा की आंखें चमकी थी। वो एक नहायत नफीस सा रेड कलर का छोटा सा हार्ट शेप पेंडेंट था, जिसके बीच छोटा सा राफे की मोहतरमा लिखा था। वाह! दुलाज के मुंह से बेख्तियार निकला था। राफे मुस्कुराया था। मैं आई? उसने पहनाने की इजाज़त चाही। दुलाज फातिमा ने फ़ौरन से हाँ में सर हिलाया था। कुछ देर पहले का वाक़या वो भूल गई थी। राफे शाह उसके करीब हुआ था। पहले उसी की पहनी हुई ज्वेलरी उसने उतारनी शुरू की थी, और राफे बला शाह के हाथ की उंगलियां अपनी गर्दन पर महसूस करते दुलाज के बदन में सनसनी दौड़ रही थी, जबकि राफे बला शाह का दिल भी तेजी से धड़क रहा था। कुछ ही देर में उसकी सारी ज्वेलरी उतारते हुए उसे अपना दिया हुआ पेंडेंट पहना गया था। अभी दुलाज की आंखों में देखते झुकते उसने इस पेंडेंट पर अपने लब रखे थे। दुलाज ने अपनी आंखें बंद की थी। आप पीछे हटे। वो उसके कंधों पर हाथ रखती उसे पीछे करते हुए बोली थी। जब राफे वहां अपने लब रखता पीछे हटा था और दुलाज की आंखों में देखा था, लेकिन दुलाज उसकी आंखों में छाई सुर्खी देखती घबराई थी और फौरन से निगाहें झुका गई थी। आप रेडी हैं ना मोहतरमा, मुझे मेरा हक अदा करने के लिए? वो उसके चेहरे की जानिब देखते हुए पूछ रहा था। दुलाज के चेहरे का रंग बदला था। दिल 200 की स्पीड से धड़का था। नहीं अभी, मतलब सोना। मुकाबले के चेहरे पर छाई खुमार की सुर्खी देखते वो घबराई थी और रूहान से होते टूटे फूटे अंदाज में बोली थी। नहीं मोहतरमा, सो नहीं सकती आप। बहुत इंतजार किया है आपके लिए, और वैसे ही अपना हक लेने से आप मुझे रोक नहीं सकती, तो चुपचाप इजाजत दें मुझे। मुकाबिल के अल्फाज से उसे अपने चेहरे से धुआं निकलता हुआ महसूस हो रहा था। दिल धक धक करता पागल हुआ था, जबकि पूरे बदन में सनसनी दौड़ गई थी। राफे उसे खुद पर झुकते देख वो रूहान से होते बोली थी। जब राफे ने उसे बेड पर लिटाया था, दुलाज ने सख्ती से आंखें बंद करते उसकी शर्ट को थामा था। राफे मुस्कुराया था और एक दफा उससे परे हटते हुए अपनी शर्ट झटके से उतारते उस पर झुकता चला गया था, जबकि दुलाज अपनी बेतरतीब होती धड़कनों को संभालती रह गई थी। मिस्टर शाह, ये क्या हरकत है? नीचे उतारे मुझे। रूम में आते ही वो होश की दुनिया में आई थी कि कसमसाते हुए वो उसके हिसार से निकलने की कोशिश करते बोली थी। हरेशा ने एक नज़र उसे देखा था और झुकते उसकी ठोड़ी पर लब रखे थे, और वो उसे अपनी बाहों के हिसार से आज़ाद किया था, जबकि फराल का दिल उसके लम्स पर धड़का था। हरेशा दरवाज़ा बंद करते दोबारा से उसकी जाने बढ़ा तो उसे अपने सामने देखते फराल की एक लम्हे के लिए पलकें लरजी थी। ज़रा वजाहत करेंगे कि बाहर जो हरकत की थी किससे पूछकर की थी, और हिम्मत कैसे हुई हरेशा के होते हुए आप उस ही इतना सा हक भी किसी और को दें? वो इस कदर संजीदगी से बोला था कि फराल की आंखें उसकी बात सुनते फैली थी। निगाहें उठाए उसकी जानिब देखा था, जो चेहरे पर सख्त तासुरात सजाए उसे घूर रहा था। फराल ने उसकी हालत से महजूज होते लब दांतों तले दबाए थे। मिसेस शाह इतना ही
اتنا ہی جتنا بعد میں برداشت بھی کر سکیں۔ بہت حساب نکل رہے ہیں آپ کی جانب، اوپر سے آپ مسکرانے کی غلطی کر رہی ہیں۔ اسے کمر سے پکڑ کر اپنی جانب کھینچتے ہوئے اس کے دوپٹے کے حالے میں چھپے چہرے اور لبوں پر چھائی مسکراہٹ کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا تھا کہ فرال نے فوراً سے مسکراہٹ سمیٹتے نفی میں سر ہلایا تھا۔ میں تو نہیں مسکرا رہی، اور ویسے بھی میں نے کچھ نہیں کیا جو آپ حساب کتاب پر آگے ہیں، اور اب چھوڑے، مجھے بہت نیند آ رہی ہے، میں نے چینج کر کے سونا ہے۔ مسکراہٹ دبائے وہ مصنوعی اپنی جمائی روکتے آنکھیں ٹپ ٹپاتے ہوئے بولی تھی کہ ریشا نے آئی برو چکھاتے او کی شیپ میں ہونٹوں کو کھولتے اس کی جانب دیکھا تھا، اور بنا اسے سمجھنے کا موقع دی اس کے ریڈ لپسٹک سے سجے ہونٹوں پر جھکتے اس کی سانسیں چرا گیا تھا۔ فرال نے فوراً سے آنکھیں بند کرتے اسے کندھوں سے پکڑا تھا۔ مسز شاہ مجھ سے پنگا لے رہی ہیں، جانتی نہیں آپ مجھے، ابھی آپ کا ہی شوہر ہوں۔ اسے جتاتی نظروں سے کے ساتھ دیکھتے وہ آنکھ ونگ کر گیا تھا کہ فرال اسے گھور بھی نہ سکی تھی۔ اس کے ہی کندھے پر سر رکھتی وہ اپنی سانسیں ہموار کر رہی تھی۔ ابھی جو باہر آپ حرکت سے سر انجام دے کر آئی ہیں اس کا حساب پورا کرو پہلے۔ اس کا چہرہ اپنے سامنے کرتے وہ اپنے لبوں کی جانب معنی خیز اشارہ کرتے وہ فرال کو آنکھیں پھیلانے پر مجبور کر گیا تھا کہ سرخ پڑتے اس نے نفی میں سر ہلایا تھا جب عریش نے آنکھیں دکھائے اس کی کمر پر دباؤ ڈالتے اسے اپنی جانب کھینچا تھا۔ کریں، ورنہ اگر میں حساب پورا کرنے پر آیا تو پچھتائیں گی۔ اس کے انداز میں کچھ ایسا تھا کہ فرال کے پورے بدن میں سنسنی دوڑی تھی۔ تھوک نکلتے اس نے ہریش کی جانب دیکھا تھا کہ ہریش شاہ نے اس سے کرنے کا اشارہ کیا تھا، جس پر وہ لب دباتے دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے تھوڑا اوپر ہوتی اس کے لبوں پر اپنے لب رکھتی اپنی ابھی پیچھے ہٹتی جب ہریش نے اس کے سر کو پیچھے سے پکڑتے اسے پھر سے خود میں الجھایا تھا۔ فرال کو لگا آج وہ اس کی سانسیں بند کر کے رہے گا۔ اس کی بند ہوتی سانسوں کو محسوس کرتے ہوئے اس بار خود ہی اس کا سر اپنے کندھے پر رکھ گیا تھا۔ چلیں اب آگے بڑھیں اور اب اپنا سرپرائز کا بھی حساب پورا کرنے کے لیے تیار رہیں۔ اس کا سر سہلاتے وہ سرشاری سے بولا تھا کہ فرال کو لگا وہ آج ہی سارے بدلے لینے کے در پر تھا۔ جھٹکے سے سر اٹھاتی اس سے پیچھے ہٹتی فوراً سے نفی میں سر ہلایا تھا، جبکہ عریشہ اس کے نفی میں ہلتے سر کو دیکھتے اسی کی طرح ہاں میں سر ہلا گیا تھا۔ فرال نے خشک پڑتے لبوں پر زبان پھیری تھی جب ہریش شاہ اسے ویسے ہی اپنی باہوں میں اٹھائے بیڈ کی جانب بڑھا تھا، اور فرال کو اپنے ارد گرد خطرے کی گھنٹیاں بجتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ کوئی بھی فرار راہ نظر نہ آنے پر وہ اس کے گرد ہی اپنا حصار بناتی اس کی گردن میں منہ چھپا گئی تھی۔ جب ہریش شاہ اسے بیڈ پر لٹاتا، روم کی لائٹ آف کرتا، اس پر چھاتا، فرال کے ہوش اڑا گیا تھا۔ روشی جان ذرا ادھر آ کر یہ کف کے بٹن لگائیں۔ یہ گرے کلر کی میکسی پہنے بالوں کا رف سا جوڑا بنائے اپنے سامنے ادھر ادھر تیار ہوتی مہروش کو دیکھتے وہ نرمی لیکن سنجیدگی سے بولا تھا کہ مہروش جو ڈریسنگ روم سے انائے کا ڈریس نکال رہی تھی جبکہ انائے بیڈ کے وقت میں پرسکون نیند سو رہی تھی۔ مہروش شامل شاہ کی بات سنتے ایک نظر اسے دیکھتے اس کی جانب بڑھی تھی۔ ہم اس سے ناراض ہیں کیا؟ اسے اس قدر خاموش دیکھتے شامل شاہ گہری سانس لیتے ہوئے بولا تھا کہ مہروز جو اس کے دائیں کف کا بٹن بند کر رہی تھی سر اٹھائے اس کی جانب دیکھا تھا۔ نہیں، میں کیوں آپ سے ناراض ہونے لگی؟ آپ بہتر جانتے ہیں کہ ہمارا بیبی نے آنے پر انایا سے آپ کے پیار میں کمی آ سکتی ہے۔ آپ کو انائے کے لیے اپنے پیار پر یقین نہیں ہے تو پھر مجھے بھی آپ کا فیصلہ منظور ہے کہ ہمیں انائے کے علاوہ اور کوئی بیبی نہیں چاہیے، کیونکہ آپ کو اپنے آپ پر یقین نہیں ہے۔ اس کے دوسرے ہاتھ کے کف کا بٹن بھی بند کرتی وہ سنجیدگی سے بولتی شامل شاہ کو لب بھینچنے پر مجبور کر گئی تھی کہ اس کی بات سنتے بمشکل ہی اس نے خود کو کچھ غلط کہنے سے روکا تھا۔ مہروش کی باتیں بری طرح سے دل میں چبھی تھی، اس کے پیار پر سوال اٹھا گئی تھی، وہ بھی اس کی پرنسس کے پیار پر۔ وہ ایسے کیسے کہہ سکتی تھی کہ شامل شاہ سیکنڈ بیبی آنے پر انایا کے پیار میں کمی لے آئے گا؟ وہ ایسا سوچ بھی کیسے سکتی تھی؟ شامل شاہ نے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بھینجتے مہروش کو سخت نظروں سے دیکھا تھا، جو خود بھی سنجیدگی سے دیکھتی ابھی وہاں سے جاتی جب شامل شاہ نے اسے بازو سے پکڑتے روکا تھا۔ آپ کی ہمت کہتے ہی روشی جان کہ آپ انائے کے معاملے میں میرے پیار پر شک کریں؟ اس کے بازو پر اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے دبے دبے لہجے میں غصے سے بولا تھا کہ مہروش کے بدن میں اسے غصے میں دیکھتی سنسنی دوڑی تھی۔ اپنے بازو میں اس کی دھنکتی ہوئی انگلیاں محسوس کرتے اس نے لب دباتے اپنی آنکھیں بند کی تھی۔ بتائیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ شامل شاہ اپنی پرنسس کے پیار میں کمی لا سکتا ہے؟ سیکنڈ بیبی آنے پر میں اپنی پرنسس کو تھوڑا سا بھی بھول جاؤں گا، اسے پیار کرنا کم کر دوں گا۔ سخت سنجیدہ تاثرات چہرے پر سجائے وہ اسے دونوں بازوں سے پکڑ کر اپنے سامنے کرتا دبے دبے لہجے میں اس کے چہرے پر دھاڑا تھا کہ مہروز نے سسکی روکتے اپنی آنکھیں کھولتے اس کی جانب دیکھا تھا۔
میں ایسا نہیں کہہ رہی، آپ کو خود ایسا لگتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا بیبی آنے پر آپ عنایہ کو پہلے جیسا پیار نہیں کر پائیں گے، اس لیے آپ بیبی نہیں چاہتے، اور یہی حقیقت ہے۔ اس کی سرخ آنکھوں میں دیکھتی وہ ڈرنے کے باوجود سنجیدگی سے بول گئی تھی کہ شامر شاہ نے آنکھیں بند کرتے کھولی تھی، ماتھے اور گردن کی رگیں ابھری تھی۔ آپ جانتی ہیں شامر شاہ ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتا، ایسا کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ مجھے بیبی اس لیے نہیں چاہیے تھا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ آپ کو کوئی انسیکیورٹی فیل ہو، آپ کو ایسا لگے کہ شامر شاہ اپنے بیبی کو زیادہ پیار کرتا ہے، جبکہ عنایہ میری پہلی بیٹی ہے اور ہمیشہ رہے گی، کوئی اس کو مجھ سے نہیں چھین سکتا، خود آپ بھی نہیں۔ گہری سانس بھرتے ہوئے اس بار سنجیدگی سے سمجھانے والے انداز میں بولتا، آخر میں عنایہ کو لے کر جنونی ہوا تھا کہ میں روش نے اس کے چہرے کی جانب دیکھا تھا جس پر حد درجے سخت تاثرات تھے۔ میں روش نے ڈرتے ہوئے فوراً سے نگاہیں جھکائی تھی۔ اور آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں اپنے اور عنایہ کے معاملے میں آپ کے پیار پر شک کروں گی، میں انسیکیور فیل کروں گی، جبکہ میں خود کہہ رہی ہوں کہ عنایہ کا بھائی ہو؟ بات کرتے کرتے اس کی پلکیں لرزی تھی، چہرے پر گلال بکھرا تھا، اور شامر شاہ جو چہرے کو سخت تاثرات سجائے اسے دیکھ رہا تھا، اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو اس نے نزدیک سے دیکھتے پلکوں کا رقص بھی دیکھا تھا۔ ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں گی ویسا ہی ہوگا، لیکن آئندہ اگر آپ نے عنایہ کے متعلق میرے پیار پر سوال اٹھایا تو روشی جان میں بہت برا پیش آؤں گا، اور آپ کے لیے اچھا تو میں اب بھی نہیں ثابت ہونے والا۔ اس پاٹ انداز میں کہتے وہ آخر میں معنی خیزی سے بولتے، اس کے گالوں پر لب رکھتے وہاں اپنے دانت گاڑ گیا تھا کہ مہروز سکک کر رہ گئی تھی، اور دونوں ہاتھ اپنے چیک پر رکھتے نگاہوں سے شامر شاہ کو گھورا تھا۔ یہ آپ کی فضول بات کرنے کی چھوٹی سی سزا تھی، لیکن خیال رکھنا آئندہ یہ سزا بڑھ بھی سکتی ہے۔ بابا، ابھی وہ مزید کچھ بولتے جب انہیں اپنے پیچھے سے عنایہ کی آواز سنائی دی تھی۔ شامر شاہ مہروز کو چھوڑتے جھٹکے سے پیچھے ہٹا اور عنایہ کی جانب دیکھا تھا جو بیڈ سے نیچے اترے، بیڈ کا ہی سہارا لیے چھوٹے چھوٹے ہونٹ باہر نکالے کھڑی تھی، اور شامر شاہ کو خود کی جانب دیکھتے پا کر چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ دوڑی تھی کہ بیڈ کا سہارا چھوڑتی وہ اپنے قدموں سے شامر شاہ کی جانب بڑھتی، جب ایک دم سے لڑکھڑائی تھی کہ ابھی وہ گرتی جب شامر شاہ تیر کی تیزی سے اس کی جانب بڑھتا اسے اپنی باہوں میں اٹھا چکا تھا۔ سے جان دھیان سے، ابھی گر جاتی ہیں آپ۔ اسے باہوں میں اٹھائے وہ دھڑکتے دل کے ساتھ بولا تھا، جبکہ مہروز جو دل پر ہاتھ رکھتے آنکھیں بند کر گئی تھی۔ شامر شاہ کی بات سنتے آنکھیں کھولتے ان باپ بیٹی کی جانب دیکھا تھا، اور عنایہ کو صحیح سلامت شامر شاہ کی باہوں میں دیکھتے گہری سانس بھری تھی۔ بابا، اس کے چہرے کو چھوتی وہ چہرے پر مسکراہٹ سجائے پیار سے بولی کہ شامر شاہ کے ہونٹوں پر بھی مسکراہٹ بکھری تھی۔ جی بابا کی جان، حکم کریں، بابا قربان آپ پر۔ اس کے ناک کے ساتھ ناک مس کرتے وہ محبت سے چور لہجے میں بولتے عنایہ کو کھلکھلانے کا سبب بنا تھا۔ ہنستے ہوئے ہمیشہ کی طرح اپنے دونوں چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اس نے شامر شاہ کی باہوں کو پکڑا تھا، اپنا چہرہ تھوڑا سا پیچھے کرتے اس نے عنایہ کے ہاتھوں سے اپنے بال چھڑوانے چاہے۔ جب عنایہ نے آگے ہوتے شامر شاہ کے ماتھے پر اپنا گیلا لمس چھوڑا تھا کہ شامر شاہ کے ہاتھ وہیں کے وہیں رک گئے تھے، آنکھیں ساکت ہوئی تھی۔ اس کی بیٹی نے پہلا لمس اس کے ماتھے پر چھوڑا تھا۔ شامر شاہ کا دل تیزی سے دھڑکا تھا، آنکھوں میں انوکھی سی چمک ابھری تھی۔ بابا، اس کا ساکت وجود عنایہ کی پکار پر ہلا تھا کہ شامر شاہ کے چہرے پر دنیا جہاں سے بھرپور مسکراہٹ دوڑی تھی، اور پھر سے ایسا عنایہ پر پیار آیا تھا کہ پورے کمرے میں عنایہ کی ہنسی کھلکھلاہٹیں گونجی تھی کہ مہروز جو ڈریسنگ روم میں عنایہ کا ڈریس لا رہی تھی، عنایہ کی اس قدر اونچی آواز سنتے ہوئے ایک لمحے کے لیے ڈرتی جلدی سے باہر نکلی تھی، لیکن آگے شامر شاہ کو اسے پیار کرتے دیکھ انہیں گھور کر رہ گئی تھی، اور عنایہ ہنستے کھلکھلاتے شامر شاہ کے بال زور زور سے کھینچ رہی تھی۔ کمرے میں بکھرتی روشنی اور اپنے اوپر بوجھ محسوس کرتے اس نے اپنی موندی موندی آنکھیں کھولی تھی تو کچھ لمحے تو وہ غائب دماغ سے ویسے ہی پڑی رہی تھی، لیکن جیسے ہی دماغ بیدار ہوا اور خود کو رافع بلاشاہ کے حصار میں دیکھا تو دلاج فاطمہ کے ہوش اڑے تھے، چہرے پر کوسوں قضا کے کئی رنگ بکھرے تھے، دل 400 کی اسپیڈ سے دھڑکا تھا۔ گردن گھمائے رافع بلاشاہ کو دیکھا جو مضبوطی سے اسے اپنے حصار میں قید کیے چہرے پر ڈھیروں سکون کے تاثرات سجائے سو رہا تھا، اور اسے سوتے دیکھ کر ہی دلاج کا دل کانوں میں دھڑکنا شروع ہو گیا تھا۔ رات میں اس کی بے باکیاں یاد آئی تو وہ کانوں کی لو تک سرخ پڑی تھی، اس کا سامنا کرنے کی طاقت وہ خود میں ہرگز نہیں رکھ سکتی تھی، اسی لیے اسے سوتے دیکھ وہ وہاں سے فرار ہونے کا راستہ ڈھونڈنے لگی تھی۔ اپنے گرد اس کے بازو کو دیکھتے روحاں سے ہوتے اس نے رافع بلاشاہ کی جانب دیکھا جو گہری نیند سو رہا تھا۔ بمشکل ہی اپنا ہاتھ کمفرٹر سے نکالتے اس نے آہستہ سے رافع بلاشاہ کا مضبوط کثرتی بازو اپنے اوپر سے ہٹانا چاہا تھا کہ وہ کسمساتے ہوئے اسے اور مضبوطی سے پکڑ گیا تھا۔
जबकि उसे कसमसाते देख दुलाज फातिमा अपनी सांसें तक रोकती आंखें बंद कर गई थी। दोबारा से उसकी सांसें अपने कंधे पर महसूस करते उसने आंखें खोलते उसकी जानिब देखा जो हनूस सो रहा था। दुलाज फातिमा ने शुक्र की सांस ली थी और दोबारा से अपना हाथ निकालते उसने एक दफ़ा फिर से राफे का हाथ अपने गिर्द से हटाने की कोशिश की थी। क्या मसला है मोहतरमा, कहाँ सुबह सुबह जाने की तैयारी है? उसकी गर्दन में अपना चेहरा छुपाते नींद से बोझल आवाज में बोलते वो दुलाज फातिमा के ओसान खता कर गया था कि उसे जागते देख दुलाज फातिमा अपनी सांसें तक रोक गई थी। अपनी गर्दन पर उसकी गर्म सांसों को महसूस करते दुलाज फातिमा के पूरे बदन में सनसनी दौड़ी थी। चेहरे पर हजारों रंग बिखर गए थे, लब बुरी तरह से कपकपाए थे। मोहतरमा सांस लो, उसके बंद सांसों को महसूस करते रफे बलाशा भारी बोझल आवाज में कहते उसकी गर्दन से सर निकाला था कि दुलाज फातिमा उसे अपने से पीछे हटते देख के गहरी सांस हवा के सुपुर्द कर गई थी कि जबकि रफे बलाशा तो उसके चेहरे पर छाए कोसों कजा के रंग ही देखता रह गया था। वो इन रंगों में इतनी प्यारी लग रही थी कि रफ़े बलाश शाह को लगा इससे उसकी ही नज़र लग जाएगी कि बमुश्किल ही उससे नज़रें हटाते उसने उसके रूहानते होते चेहरे की जानिब देखते अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी जो उसे जागते देख रूहानसी होती लब बुरी तरह से कुचलने लगी थी, जिस पर राफे बलाशा मुस्कुराहट जब्त करता उसके ऊपर साया फगन हुआ था कि उसे दोबारा से अपने ऊपर साया फगन होते देख फातिमा को अपने इर्द गिर्द खतरे की घंटियां बजती हुई महसूस हुई थी कि सांसें रोके उसने सहमते हुए राफे बलाशा की जानिब देखा था जो शर्ट लेस उसके ऊपर छाया खुमार भरी निगाहों से उसकी जानिब देख रहा था। दुलार फातिमा ने एक लम्हे के लिए उसके चेहरे की जानिब देखने की गलती की थी, लेकिन उसकी आंखों में छाई खुमार की सुर्खी और चेहरे पर मायने खेद मुस्कुराहट देखते दुलार फातिमा का दिल कानों में धड़का था। वो फौरन से अपनी निगाहें उससे चुराती झुका गई थी। मॉर्निंग मोहतरमा राफे बलाशा, उसकी नाक के साथ नाक मित किए वो भारी आवाज में बोला था कि दुलार ने कपकपाते हुए अपनी आंखें बंद की थी। राफेज की हालत से महजूज होते उसके सुर्ख गाल चेहरे को तकने लगा था। मोहतरमा, आपने कहीं मेरी शर्ट देखी है? मुझे मेरी शर्ट नहीं मिल रही। उसके चेहरे की तरफ देखता संजीदगी से बोला था और उसकी बात सुनते दुलाज का शिद्दत से वहां से गायब होने को दिल चाहा था। वो इस वक्त उसी की शर्ट में मलबूस थी और राफेज शाह उसे बुरी तरह से टीज कर रहा था। प्लीज पीछे हटें, वो रूहान से लहजे में होंठ मरोड़ते हुए बोली थी कि राफे को इस पर टूट कर प्यार आया था कि वो उसकी गर्दन में मुंह छुपा गया था। लेकिन मेरी शर्त तो ढूंढ दें। मुस्कुराहट जब्त किए उसकी गर्दन पर लब रखते अब भी बाज नहीं आया था। राफे प्लीज। वो आंखों में नमी झलकी थी और वो उसे रात वाली टोन में आते देख बुरी तरह से घबरा गई थी कि राफिज की आंखों लहजे में घुलती नमी महसूस करता बुखलाते हुए उसे पीछे हटा था। मोहतरमा यार रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं कर रहा, रोना नहीं। ओके मैं उठ रहा हूँ, आप फ्रेश हो आए जल्दी से। वो उसके माथे पर लब रखते झटके से उसे पीछे हट गया था और वहां से उठते वो टेरेस की जानिब बढ़ा था कि होंठ मरोड़ते धड़कते दिल के साथ वहां से उठती वॉशरूम की जानिब भागी थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारे लाला के रंगों में रंगी हुई आप दोनों तो बहुत ही प्यारी लग रही हैं। धनक रूम में दाखिल होती अपनी दोनों भाभियों को देखते हुए बोली थी। ब्यूटिशियन अभी भी इन्हें तैयार करके गई थी जब धनक और महरोज के साथ वरीशा उन्हें लेने आई थी। वरीशा के बारे में घर के सब अफराद ही जान गए थे, जिस पर महरोज सुबह उसके रूम में जाती उससे मिली भी थी और उसे नर्वस फील ना करवाने की वजह से वो अपने साथ ही तैयार किए फराल और दुलाज के रूम में लाई थी जहाँ वो दोनों तैयार हो रही थी। आज उनका वलीमा था जिसका इंतजाम भी उन्होंने हवेली के लॉन में ही करवाया था। रॉयल लाइट ग्रे मैक्सी बाल पहने, बालों को कर्ल करके खुला छोड़ते, सर पर दुपट्टा सजाए, लाइट मेकअप के साथ हाथों में गुलाब के गजरे पहने इंतहाई प्यारी लग रही थी। जबकि उसके बरक्स दुलाज फातिमा चेहरे पर ढेरों राफे बलाज शाह की कुर्बत के रंग सजाए, राफे शाह की पसंद की ही लाइट बेबी पिंक कलर की पाँव को छूती मैक्सी पहने, चेहरे पर पिंकी शेड का ही लाइट मेकअप किए, राफे बलाज शाह के ही दिए हुए वाइट और पिंक कलर के हाथों में गजरे पहने, सर पर दुपट्टा सजाए इस कदर प्यारी लग रही थी कि सबसे पहले फराल ने इसकी नज़र उतारते माशाल्लाह कहा था। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो दोनों। महरोश इन दोनों को देखती हुई मुस्कुराते लहजे में बोली थी जब दुलाज की नज़र अचानक से वरीशा पर पड़ी थी जिसे फराल खड़े होते मिल रही थी। वो वरीशा दीदा उसकी जानब देखते सवालिया अंदाज में कहा था कि सब उसकी जानब मतवजह हुए थे। दुलाज को देखते सबके मुंह से बेसाख्ता माशाल्लाह निकला था। वो लड़की इतनी प्यारी रही थी कि वो चारों ही उसकी नज़र उतारने पर मजबूर हुई थी। दुलाज फातिमा भी इतनी बड़ी हो गई है कि उसकी भी शादी हो गई। और ऋषा मुस्कुराते हुए उससे मिली थी जबकि दुलाज अभी भी हैरानगी से इसकी जानिब देख रही थी, लेकिन सबको नजरें खुद पर महसूस करते वो बुरी तरह से नर्वस पड़ी थी। घबराते हुए उनकी जानिब देखा था। क्राइम पार्टनर, ये हमारे लाला की सख्त का इतना असर कि एक ही दिन में आप इतनी प्यारी हो गई हो। धनक उसे देखती शरारत से बोली थी कि दुलाज के चेहरे पर पहले से ज्यादा गुलाल बिखरा था। सुर पड़ते वो सर झुका गई थी। अरे सख्त का नहीं, असर कुर्बत का।
فرال انتہائی بے باکی سے بولی تھی کہ ان سب کے چہروں پر دبی دبی مسکراہٹ در آئی تھی۔ وہیں پر دلاج کا چہرہ خون جھلکانے کی حد تک سرخ پڑا تھا۔ اس نے روحان سے ہوتے فرال کو دیکھا تھا جو خود بھی دلاج سے کم نہیں لگ رہی تھی لیکن پھر بھی اسے تنگ کر رہی تھی۔ ہاں ویسے ہی اثر تو تمہارے چہرے سے بھی جھلک رہا ہے، وہ معنی خیز تھی اس کی جانب دیکھتے بولی تھی کہ فرال نے اسے مصنوعی غصے سے گھورا تھا۔ محراب لالا سے کہہ کر تمہاری کلاس لگوانی پڑے گی جو تم زیادہ ہوا میں اڑ رہی ہو۔ وہ فرال تھی جو صرف ان کے سامنے ہی بے باکی دکھا سکتی تھی، عریشہ کے سامنے تو وہ بالکل مشرقی لڑکی بن جاتی تھی کہ اگر ویسی دھنک لوگ دیکھ لیتے تو یقیناً غش کھا جاتی، جبکہ ان کی اتنی بے باک باتوں پر وہاں کھڑی وریشا آرم لگاری کے چہرے پر سرخیاں کھلی تھی۔ ان کی باتوں سے وہ ایسے ہی سرخ پڑ رہی تھی۔ ارے یہاں پر بھی کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے، لڑکی تو ہماری باتوں سے ہی شرما رہی ہے، مطلب سم تھنگ۔ دھنک ایک نظر وریشا کو دیکھتی شرارتی انداز میں ہونٹوں پر مسکراہٹ سجائے بولی تھی کہ وریشا کے چہرے کا رنگ انتہائی سرخ پڑا تھا، آنکھوں کے سامنے ارہم گھوما تھا کہ دل سینے کی دیواروں سے پٹکتا ہوا باہر آنے کو بےتاب ہوا تھا۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے، میں تو ان کے بیچ وہ بری طرح سے نروس پڑی تھی۔ وہیں پر فرال نے گہری نظروں سے وریشا کے چہرے کی جانب دیکھا تھا جبکہ باقی سب کے چہروں پر مسکراہٹ دوڑی تھی۔ اچھا باتیں بعد میں کر لینا، ابھی چلو سب ویٹ کر رہے ہیں، مہروش ان سب کو دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ ارے یہ سردارنی صاحبہ آج کل حسین سے حسین تر نہیں ہوتی جا رہی۔ مہروش کے ساتھ بیل مجھے مارنے والا حساب ہوا تھا، جب وہ سب آپس میں ہی لگی ہوئی تھی تو خود کو بیچ میں کودنے کی کیا ضرورت تھی؟ ارے ہمارا سردار صاحب کی محبت کا اثر ہے کہ سردارنی صاحبہ دن بدن حسین ترین ہوتی جا رہی ہیں۔ فرال نے دھنک کو آنکھ ونک کرتے ہوئے کہا تھا کہ دونوں کا مشترکہ کہکا گونجا تھا، مرد مرو تم دونوں، آ جاؤ دلاج ہم چلتے ہیں۔ شرم و حیا کو غصے میں چھپاتی وہ دلاج کی جانب بڑھی تھی، جس پر دھنک کو بمشکل ہنسی ضبط کرتی فرال کی جانب بڑھتی ان دونوں کو لیے باہر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ میں نے کہا نا تمہارے پیسے تمہارے کام میں ٹرانسفر کر دیں گے، کیوں بار بار فون کر کے تنگ کر رہی ہو جبکہ اپنا کام تم نے ابھی تک نہیں کیا؟ وہ دبے دبے لہجے میں غصے سے دوسری جانب موجود مقابل پر دھاڑا تھا کہ اس نے فون کان سے ہٹا کر اس شخص کو گھورنا چاہا تھا جو اس پر چلا رہا تھا۔ اور میں نے بھی کہا ہے کچھ دنوں تک تمہارا کام ہو جائے گا، لیکن پہلے مجھے ہاف اماؤنٹ ایڈوانس چاہیے۔ وہ بھی سنجیدگی سے بولا تھا کہ پہلا شخص نے مٹھیاں بھینجتے مقابل کا لالچی پن دیکھا تھا لیکن ضبط کر گیا تھا کیونکہ اسے ابھی اس شخص کی بہت ضرورت تھی۔ ٹھیک ہے میں آدھے پیسے تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیتا ہوں لیکن کام جلد از جلد ہونا چاہیے۔ وہ سنجیدگی سے بولا تھا کہ دوسرے شخص کے چہرے پر پیسوں کا سنتے ہوئے مسکراہٹ در رہی تھی۔ ٹھیک ہے اگلے ہفتے تک تمہارا کام بھی ہو جائے گا اور باقی کے پیسے کام کے بعد دے دینا۔ وہ کہتا فون رکھ گیا تھا کہ اس شخص نے غصے سے فون دیوار کے ساتھ دے مارا تھا۔ بلڈی لالچی انسان، تمہیں تو میں بعد میں دیکھ لوں گا، غصے سے کہتا وہ تن فن کرتے اس ہوٹل کے روم سے باہر نکلا تھا۔ انہیں لا کر لاؤنج میں موجود بنے اسٹیج پر عریش اور رافع کے ساتھ بٹھایا گیا تھا کہ وہ دونوں ہی اپنے اپنے شوروں کے ساتھ بیٹھتی نروس سی تھی لیکن دلاج کو زیادہ ہی تھی، جس پر رافع بھی اسے نروس دیکھتا اس کی کیفیت سمجھتا اسے اسپیس دیتے خاموشی سے اس کے ساتھ بیٹھ گیا تھا کہ دلاج نے اسے خاموش دیکھ کر سکون بھری سانس کھینچ کی تھی۔ وہیں پر دوسری جانب عریشہ فرال کے ساتھ جڑ کر بیٹھا تھا کہ فرال سب کے سامنے اس کی اس طرح کی حرکت پر بری طرح سے گھبرائی تھی اور عریشہ کو گھورنے کی کوشش کی تھی، جس پر وہ آنکھ ونک کرتے نہ محسوس انداز میں اپنا ہاتھ اسے کے پیچھے سے گزارتے اسے کمر سے تھامتے اپنے ساتھ میں فرال کے چہرے کا رنگ فخر سے اڑا تھا۔ بکھلاتے ہوئے اس نے عریش کی جانب دیکھا تھا جو بالکل سنجیدگی سے سامنے کی جانب دیکھ رہا تھا۔ مسٹر شاہ آپ کو شرم نہیں آ رہی؟ وہ دانت کچکچاتے ہوئے بولی تھی۔ صبح اٹھتے ساتھ وہ بھی اس کے ہوش اچھی طرح سے ٹھکانے لگا گیا تھا اور اب سب کے سامنے اس کی حرکت پر فرال جھنجھلا کر رہ گئی تھی۔ مسز شاہ یقین کریں ابھی میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ ایک نظر اسے دیکھنے کے بعد وہ سامنے بولتے سنجیدگی سے بولا کہ فرال اسے گھور کے رہ گئی تھی۔ پلیز سب دیکھ رہے ہیں، ہاتھ پیچھے کریں، کسمساتے ہوئے وہ بولی تھی۔ عریش نے سنجیدگی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ میں کیا کر رہا ہوں یار؟ وہ اس قدر لاپرواہی سے بولا تھا کہ فرال اسے دیکھتی رہ گئی تھی اور اس بار روحان سے ہوتے اسے دیکھا تھا کہ عریش نے لب دانتوں تلے دبائے اس کے سنجیدہ چہرے کو دیکھتے اپنا ہاتھ اس کی کمر سے ہٹایا تھا۔ فرال نے سکھ کا سانس ہوا کے سپرد کیا تھا۔ کیا میں اتنا ہینڈسم لگ رہا ہوں کہ آپ کی نظریں ہی نہیں مجھ سے ہٹ رہی دھنک جان؟ شامل شاہ کے ساتھ کھڑا وہ کب سے خود کو کسی کی گہری نظروں کے حصار میں محسوس کر رہا تھا جب اچانک سے اس کی نگاہ وریشا اور مہروش کے ساتھ کھڑی دھنک پر گئی تھی کہ محراب کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ لب دبائے وہ وہاں سے ہٹا تھا اور کچھ تھوڑی ہی دیر بعد دھنک کو اکیلے دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ کھڑا ہوتا بولا تھا، لیکن دھنک کے سرخ چہرے کو دیکھتا وہ ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھنے لگا تھا جو خونخوار نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ کیا ہوا دھنک جان؟ اسے خود کی جانب گھورتے پا کر وہ حیرانگی سے بولا تھا۔ تمہیں کس نے کہا تھا کہ اس طرح سے سج سنور کر محفل کا حصہ
ایسا بنے تاکہ سب تمہیں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھیں۔ وہ اسے دیکھتے غصے سے بولی تھی کہ محراب کے چہرے پر پہلے سے زیادہ سنجیدگی چھائی تھی۔ یہ ڈمپل بوائے کے ساتھ لڑکی کون ہے؟ محراب نے جھٹکے سے گردن موڑتے آواز کے تعاقب میں دیکھا تھا، جہاں دو لڑکیاں کھڑی اس کی ذات پر ہی تبصرہ کر رہی تھی۔ جبکہ محراب کو دیکھتے وہ ہڑبڑا کر نظروں کا زاویہ بدل گئی تھی۔ محراب شاہ حیران ہوتے ان لڑکیوں کو دیکھتے دوبارہ سے دھنک کی جانب متوجہ ہوا، جو غصے سے آگ بگولا ہو رہی تھی، اور محراب شاہ کو ایک لمحہ لگا تھا ساری بات سمجھ آنے پر کہ وہ لب دانتوں تلے دباتے دھنک کے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ چلو یہاں سے تم، غصے سے آگ بگولا ہوتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑتے محراب شاہ کو لیے وہاں سے ہٹی تھی کہ محراب شاہ تو اس کے ہاتھ میں موجود اپنا ہاتھ ہی دیکھتا رہ گیا تھا، جو پکڑے وہاں سے جا رہی تھی۔ یہ ڈمپل شاہ ہمارا ہے تو اپنی آنکھوں کو لگام ڈالیں، ان لڑکیوں کے پاس سے گزرتے ہوئے غصے سے دانت کچکچاتے ہوئے بولی تھی کہ وہ دونوں لڑکیاں ہڑبڑاتی ہوئی وہاں سے ہٹ گئی تھی۔ جبکہ محراب شاہ نے بھی اس کی سرگوشی سنتے اپنی مسکراہٹ ضبط کی تھی، اور پھر اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر خود اپنے ہاتھ میں اس کا ہاتھ پکڑے وہ مضبوط قدم چلتا اسٹیج کی جانب بڑھا تھا۔ روشی جان پرنسس ہو گئی ہے، آپ اسے روم میں لے جائیں۔ اسے سب عورتوں کے بیچ میں بیٹھے دیکھ شامر شاہ گہری سانس بھرتے بمشکل ہی چلتا ہوا اس کے قریب آتے سنجیدگی سے بولا تھا کہ مہروز شامر شاہ کی سنتے جلدی سے سر اٹھاتے اسے دیکھا تھا، لیکن اس کی باہوں میں موجود انائے کو سوتے دیکھ وہ اپنی جگہ سے اٹھتی اس کے مقابل کھڑی ہوتی انائے کو پکڑنے لگی تھی، جبکہ وہاں اپنے سردار کو دیکھتے وہاں موجود سب عورتیں ہی آپس میں باتیں کرنے لگی تھی، تو وہیں کچھ لڑکیاں شامیر کی پرسنالٹی کو دیکھ کر اسے اپنی نگاہوں کے اظہار میں بسانے لگی تھی۔ میر آپ جائیں یہاں سے۔ لڑکیوں کو شامر شاہ کی جانب آنکھیں پھاڑے دیکھ کر مہروش ان سب کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھتی شامر شاہ کو دیکھ کر سنجیدگی سے بولی تھی کہ شامر شاہ جو خود بھی ان عورتوں کے بیچ کھڑا انکمفرٹیبل فیل کر رہا تھا، لیکن مہروش کی سخت آواز سنتے اس کے چہرے کی جانب دیکھا، لیکن چہرے پر چھائے سخت تاثرات دیکھتے ہوئے ان لڑکیوں کو خود کی جانب تکتے پا کر وہ مسکراہٹ ضبط کرتے سنجیدہ ہوتے عنایہ کو پکڑاتے وہاں سے نکلا تھا کہ مہروش ان سب لڑکوں کو کھا جانے والی نظروں سے گھور رہا تھا کہ وہ ہڑبڑاتی ہوئی ادھر ادھر دیکھنے لگی تھی کہ مہروش عنایہ کے لیے روم کی جانب بڑھی تھی۔ چاہے جتنا بھی شامیر اسے احساس دلا دے کہ وہ صرف اس کا ہی ہے، لیکن کسی کو شامیر کی جانب ایسے دیکھتے ہی اس کے اندر جیلسی پن اتر آتا تھا، جیسے وہ چھپائے بھی نہیں چھپا سکتی تھی۔ اندھیری کالی رات میں گاڑی کو فل اسپیڈ سے وہ سڑک پر بنا مطلب کے ادھر ادھر دوڑا رہا تھا۔ 3 ہفتے ہو گئے تھے، پورے 3 ہفتے اس دشمن جان کو دیکھے ہوئے، جو ارحم لگاری کے جینے کی وجہ تھی، جس کے بنا رہنے کا وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اور آج اسے کے ہی دیے ہوئے ہجر کی سزا کاٹتے وہ رو رہا تھا اور اس کی دی ہوئی سزا کو بنا اف کیے سہ رہا تھا۔ لیکن آج اس دشمن جان کی اس قدر شدت سے یاد آ رہی تھی کہ ارحم لگاری کو اپنا دل پسلیاں توڑ کر باہر نکلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ آنکھیں ضبط کی شدت سے صرف انگارہ ہو رہی تھی کہ لب بھیگتے وہ اپنی گاڑی کی اسپیڈ خطرناک حد تک تیز کر گیا تھا۔ درد کی شدت سے دماغ پھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ دل اسے دیکھنے کا خواہش مند تھا، لیکن چاہنے کے باوجود وہ اپنی خواہش کو پوری نہیں کر پا رہا تھا۔ ورشا، وہ شدت سے چیختے ہوئے اس کا نام پکارتے اپنی آنکھوں کو سختی سے بند کر گیا تھا، لیکن بند آنکھوں میں بھی اس کے ہنستے کھلکھلاتے چہرے کو دیکھتے ارحم جھٹکے سے اپنی آنکھیں کھول گیا تھا جب سامنے سے آتی ہوئی گاڑی سے اس کی گاڑی ہٹ ہوئی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔